نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. توبہ کا واجب ہونا، یعنی توبہ صرف یہ نہیں کہ تمہیں چوائس دی جا رہی ہے، نہیں، توبہ کرو ہی کرو. توبہ کیا ہے؟ وہ واپس لوٹنا ہے. کس سے؟ اس سے جسے اللہ ناپسند کرتا ہے، ظاہری طور پر اور باطنی طور پر. اس چیز کی طرف لوٹنا جسے اللہ پسند کرتا ہے، ظاہر میں اور باطن میں. کیا مطلب ہے اس کا؟ کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کو پسند نہیں، جو ہم ظاہر میں سب کے سامنے کر رہے ہوتے ہیں، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو ہم چھپ کے کر رہے ہوتے ہیں. کچھ دل کے گناہ ہوتے ہیں، کچھ زبان کے ہوتے ہیں، کچھ عمل کے ہوتے ہیں. اسی طرح اس کے اپوزٹ کچھ نیکیاں دل کی ہوتی. کبھی انسان زبان سے، کبھی سب کے سامنے، اور کبھی چپکے چپکے اپنے رب کو پکارتا اور توبہ کر رہا ہوتا ہے. وہ اصل توبتی الرجوع، اور توبہ کی اصل رجوع واپسی ہے، ریٹرننگ. اور کہا جاتا ہے جو پلٹ آئے، لوٹ آئے اللہ کی مخالفتوں سے، یعنی مخالفت کرنے سے اللہ کے حکم کی، اللہ سے حیا کر کے، اللہ تعالیٰ کیا کہیں گے، یہ بندی کیا کر رہی ہے، تو کبھی اس گناہ کے کرنے کی شرمندگی ہمیں توبہ کی طرف لے آتی ہے. وخوف من عذابی، اور کبھی اللہ کے عذاب سے خوف کھا کر بندہ پلٹتا ہے، تو یہ توبہ کرنے والا ہے. یعنی چاہے اللہ کی محبت میں گناہ چھوڑے، اللہ کے لحاظ میں، حیا سے یا سزا سے ڈر کے، ہر صورت میں وہ کیا ہے؟ تائب ہے، توبہ کرنے والا ہے. توبہ فرض عین ہے ہر مسلمان پر، کتاب کی روح سے، یعنی قرآن مجید کی اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتبار سے، اور اجماع کے دلائل سے. جہاں تک کتاب اللہ کا تعلق ہے، تو اللہ تعالیٰ کے اس فرمان میں اس کا ثبوت ہے، وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور اللہ کی طرف پلٹ آؤ سب کے سب، اے مومنو، تاکہ تم فلاح پا جاؤ. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کا فرمان اس کی دلیل ہے، یا ایہا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، لوٹاؤ اللہ کی طرف خالص توبہ کر کے، یعنی سچی توبہ کے ساتھ توبہ کرو اللہ کی طرف خالص توبہ. تو ان دونوں آیات میں، کون سی دونوں؟ یہ سورت التحریم کی اور سورت النور کی جو اوپر بیان ہوئی ہیں، واضح حکم ہے توبہ کا سارے مومنوں کے لیے. تو ان دونوں آیتوں میں تمام مومنوں کے لیے توبہ کرنے کا واضح حکم ہے، اور یہ توبہ کے وجوب پر دلیل ہے. اس کا یہ مطلب بھی ہے، یہ بات یوں بھی سمجھ آ رہی ہے، اس بات پر بھی دلیل ہے کہ توبہ نہیں ہے خاص گناہگاروں کے ساتھ اور ملے جلے کام کرنے والوں کے، یعنی یہ اس بات کی بھی دلیل ہے کہ توبہ صرف نافرمانوں اور نیکیاں اور گناہ ملی جلی کرنے والوں کے لیے خاص نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم سب اہل ایمان کو دیا ہے، توبوا الی اللہ جمیعاً. اور جو چیز توبہ کے واجب ہونے پر مزید دلالت کرتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، تو جو توبہ نہ کریں وہ دراصل ظالم ہے. تو توبہ کیا ہے؟ فرض عین ہے سب پر. جیسا کہ اللہ نے بندوں کو دو حصوں میں بانٹ دیا ہے، توبہ گزار اور ظالم. چونکہ ظلم حرام ہے تو توبہ لازم ہے. یعنی ظلم کرنا کیا ہے؟ حرام. تو ہمیں کس سٹیٹ میں ہونا چاہیے ظلم کرتے رہنے کی، اپنے اوپر گناہ کر کے؟ نو، ہمیں اس ظلم کو ہٹانا ہے اور اسے نکلنا ہے، تو توبہ اس کا راستہ ہے. اور جہاں تک سنت کا تعلق ہے، تو سنت میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ کا حکم دیا ہے. آپ نے فرمایا، اے لوگو، اللہ کی طرف توبہ کرو، میں ایک دن میں 100 بار توبہ کرتا ہوں. توبہ کون کر رہا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کیوں توبہ کر رہے ہیں؟ ان کے تو اگلے پچھلے گناہ معاف تھے، پھر بھی توبہ کر رہے ہیں. جی ہاں، تو توبہ سب کے لیے ہے، چاہے کوئی پیغمبر ہی کیوں نہ ہو. جہاں تک اجماع کا تعلق ہے، ابن قدامہ نے کہا، توبہ کے واجب ہونے پر اجماع منعقد ہو چکا ہے، یعنی سب کا اس پر اتفاق ہے، کوئی بھی یہ نہیں کہتا کہ توبہ کی ضرورت نہیں کسی کو. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے ہیں،
ہر بندے کے لیے توبہ لازم ہے اور وہ واجب ہے، پہلوں پر بھی اور پچھلوں پر بھی، بڑوں پہ بھی چھوٹوں پہ بھی، سب پہ لازم ہے۔ اور قرطبی جو مفسر ہیں ان کا کہنا ہے امت کے درمیان اس معاملے میں کوئی اختلاف ہی نہیں کہ توبہ واجب ہے، اور یہ ایک سپیسیفک فریضہ ہے طے شدہ کہ جو کر کے رہنا چاہیے ایک خاص طریقے سے۔ تم پر اللہ کی رحمت میں سے ہے یہ کہ اس نے توبہ کو لازمی فریضہ قرار دیا، یہ اس لیے کہ تمہیں معاف کر دے اور تیرے گناہ ڈھانپ دے اور تیری برائیاں مٹا دے۔ بس اللہ عز و جل ہم سے بے نیاز ہے اور ہماری اطاعت سے اور ہمارے اعمال سے، یعنی اسے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، ہرگز نہیں پہنچتے اللہ کو ان قربانی کے جانوروں کے گوشت، ولا دماؤها اور نہ ان کے خون، ولكن يناله التقوى منكم، لیکن پہنچتا ہے اس کو تقوی تمہاری طرف سے۔ یعنی جب عید کے موقع پر تم جانور حلال کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ کو نہ تو گوشت ملتا ہے نہ خون پہنچتا ہے، بندے تو گوشت اور خون دونوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، تو اللہ تک کیا پہنچتا ہے جب ہم کہتے ہیں یہ اللہ کے نام کی قربانی؟ تمہارے دلوں کی حالت کہ کس دل سے تم نے یہ کیا، تمہارے اندر تقوی کتنا تھا۔ تو سچی توبہ کی طرف دوڑو، جلدی کرو، ہر روز توبہ کی تجدید کرو، رینیو کرو، اور ہر وقت، کیونکہ اپنے گناہ سے لوٹنے والا اور اس پر نادم ہونے والا وہ اصرار کرنے والا نہیں ہوتا، خواہ وہ دن میں 70 سے زیادہ دفعہ اس گناہ کی طرف لوٹے۔ یعنی یہ نہیں مطلب کہ پھر ہر وقت گناہ کرے جان بوجھ کے، بھول چوک۔ یعنی آپ دیکھیں کہ دن میں ہماری زبان سے کتنی ایسی باتیں نکل جاتی ہیں ہر روز، باوجود کوشش کے، کہ جو ہم نہیں چاہتے کہ نکلیں۔ اب نکل آئی تو کیا فرسٹریشن میں بیٹھ جائیں گے کہ میں تو کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتی، اس لیے میں تو اپنے آپ سے ڈس اپوائنٹڈ ہوں؟ نو، مومن کبھی ڈس اپوائنٹڈ نہیں ہوتا، وہ کوشش کرتا رہتا ہے اور اللہ کی طرف لوٹتا ہے اور اللہ سے دعا کرتا ہے کہ مجھے پہلے سے بہتر انسان بنا دے۔ جو اس چیز کی کوشش میں لگ جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی حالت امپروو بھی کر دیتے ہیں، اس کو نکال بھی دیتے ہیں اس سے پھر، کیونکہ وہ اس میں سچا ہوتا ہے۔ یہ بار بار توبہ کرنا ایسا ہی ہے نا جیسے بار بار نہانا، بار بار وضو کرنا، بار بار۔ تو آپ دیکھیے کہ جب بار بار آپ اپنے آپ کو دھو رہے ہیں، دھو رہے ہیں، دھو رہے ہیں، تو پھر پہلے آپ جس گندگی کے عادی ہو گئے تھے تو اب آپ اس صفائی کے عادی ہو جائیں گے، پھر آپ کو وہ گندگی میں جانا بھی اچھا نہیں لگے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔